بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں محمد عرفان گونج ایٹ لائف کے ساتھ۔ ناظرین، آئے روز سیلاب کی تباہ کاریاں اور نقصانات بھی کوئٹہ میں قبضہ مافیا کو راہ راست پر نہ لا سکی۔ حالیہ بارشوں کے بعد بڑے پیمانے پر تجاوزات کا باعث ہونے والی تباہی کے بعد ایک بار پھر سیلابی نالوں میں تجاوزات کا عمل شروع کر دیا گیا ہے۔ اس ویڈیو میں بخوبی دیکھا جا سکتا ہے کہ بروری روڈ سے گزرنے والے سیلابی نالے میں تجاوزات شروع کر دیے گئے، جو آنے والے دور میں ایک بار پھر کسی بڑی تباہی کا باعث بن سکتے ہیں۔